گر مسلمان ہے ایک اللہ تیرا، دوسرا نہ بنا مانگے ہم سفنا، سور لگ جائے گا ساری کائنات میں، پھر چلے گا پتا کون ہے بادشاہ. اما بعد، قال اللہ تبارک وتعالی فی کتابہ وليس للانسان الا ما سعى وعن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الاوفى. آج کے ہمارے پروگرام کے سب محترم اور مہمان خصوصی ناظر عمومی حضرت مولانا محمود صاحب مدنی کا مقرر کر دیا گیا. آج ہم سب کی خوش قسمتی ہے کہ سرزمین دیوبند پر یہ پروگرام جمعی دورما کی طرف سے منعقد ہو رہا ہے. یہ بات یقینی ہے کہ اسی دریا سے اٹھتی ہے، اسی دریا سے اٹھتی ہے وہ موجے تند جولا بھی، اسی دریا سے اٹھتی ہے وہ موجے تند جولا بھی، نہ ہم ہوں گے نشیمن جس سے ہوتے ہیں تبو والا. اور یہ جو کچھ پروگرام ہو رہا ہے، ہمارے ناظم ناظم عمومی آئین ملت حضرت مولانا محمود صاحب مدنی دامت پرکات انہوں عالیہ کی توجہ کا نتیجہ. حضرت کے بارے میں یہ کہتا چلوں کہ میں کہاں رکتا ہوں عرش و فرش کی آواز سے، میں کہاں رکتا ہوں عرش و فرش کی آواز سے، مجھ کو جانا ہے بہت آگے حدے پرواز سے. میرے بزرگوں، چار سال پہلے حضرت ناظم محمود صاحب کی توجہ سے اور قاری احمد عبداللہ صاحب اور ہمارے ٹرینر نوشاد علی صاحب ہمارے یہاں تشریف لائے، انہوں نے ہماری رہبری کی اور وقتاً فوقتاً وہ رہبری کرتے رہے. ہمارے ٹیچروں کو کئی مرتبہ بھوپال بھی ٹریننگ کے لیے بلایا گیا. ماشاءاللہ ہمارے ٹرینروں نے، ٹیچروں نے ٹرینروں کی سرپرستی میں اس اسکاؤٹ اینڈ گائیڈ کی پوری طریقے سے ٹریننگ کو حاصل کیا اور حاصل کرنے کے بعد لگاتار یہ چار سال سے اپنے بچوں پر محنت کر رہے ہیں، یہاں تک کہ بہت سے بچے ٹریننگ حاصل کر کر وہ اپنی تعلیم کے لیے آگے بڑھ چکے ہیں جو اس وقت یہاں موجود نہیں. بہت سے یہ بچے جو صوبائی لیول پر جو ہیں راجپال گورنر ایوارڈ 14 بچے حاصل کر چکے ہیں. یہ ہمارے سرپرستوں کی اور ہمارے ٹیچروں کی محنت کا نتیجہ ہے. اور اس سب کے بیچ میں سب سے مضبوط کڑی کے طور پر مولانا حکیم الدین صاحب یہاں موجود ہیں، انہوں نے بھی ان سارے واسطوں کو جوڑنے کا ایک اہم کام کیا ہے. ہم ان تمام حضرات کے تہ دل سے شکر گزار ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری یہ ٹرین اور آگے بڑھے اور ملک میں ایک اچھا ڈیمونسٹریشن پیش کیا جائے. میں یہ کہہ کر اپنی بات ختم کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. میں درخواست کروں کہ حضرت مولانا محمد یحییٰ قدیمی صاحب صدر ترجمہ ہریانہ ہماچل پنجاب 2 منٹ کے لیے تشریف لائے. مولانا محمد یحییٰ قدیمی صاحب، اس کے بعد ہی حضرت مولانا محمد عادل صاحب صدر ترجمہ مولانا اتر پردیش. اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ رہیے. سبسکرائب کیجیے اور ہم آپ کو لیے چلیں گے.